وكذلك مكنا ليوسف في الأرض يتبوأ منها حيث يشاء. اس طرح ہم نے اس سرزمین میں یوسف کے لیے اقتدار کی راہ ہموار کی، وہ مختار تھا کہ اس میں جہاں چاہے اپنی جگہ بنائے. نصیب برحمتنا من نشاء ولا نضيع اجر المحسنين. ہم اپنی رحمت سے جس کو چاہتے ہیں نوازتے ہیں، نیک لوگوں کا اجر ہمارے ہاں مارا نہیں جاتا.